बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत ही प्यारा एक वजीफ़ा आपकी खिदमत में पेश करना है और ये अल्लाह ताला के एक नाम का है। इसमें या गयासु, या गयासु। बहुत सारे दोस्त हैं जो इसके पढ़ने में भी शायद गलती कर जाते होंगे। एक अरसा दराज से इस इसम को मैं ख़ुद भी पढ़ रहा हूँ कि कुछ ऐसी दुआएं हैं जिनमें ये इसम आता है, लेकिन कभी कभार कभी ख्याल ही नहीं किया कि इसको कैसे पढ़ना है। तो या यासु है या गयासु है, यानी कि जो गैन है इसके ऊपर ज़बर है या गैन के नीचे ज़ेर है। तो बिल आखिर जब इसकी तहकीक की तो फिर ये फ़ैसला हुआ कि ये या गयासु है, ये गैन के ऊपर ज़बर है। तो जब भी आप इसको पढ़ें किसी भी जगह पर तो आपने इसको या गयासु पढ़ना है, या इसके अलावा दूसरी दुआ है या गयासी, तो उसके लिए भी आपने इसको या गयासु, या गयासी, या गयासन मुस्तगीन पढ़ना है। गैन के नीचे ज़ेर आपने नहीं पढ़नी है। अब इस इसम का वजीफ़ा करने वालों के लिए और इस इसम को पढ़ने वालों के लिए ये भी ज़रूरी है कि वो गैन ही पढ़ें। कुछ लोग होते हैं जो गैन को गाफ पढ़ते हैं, तो गैन को आपने गाफ नहीं पढ़ना। आपने ये इसम पढ़ने से पहले, इसका वजीफ़ा करने से पहले अपनी गैन को आपने दुरुस्त कर लेना है कि आप या गयासु की बजाय या गयासु ना पढ़ते रहें, बल्कि या गयासु यानी कि गैन इसको पढ़ना है, इसको गाफ आपने नहीं पढ़ना। दोनों का मखरज जो है वो इकट्ठा है। और जो कम पढ़े लोग होते हैं और जिनकी ज़ुबान में अक्सर लुकनत होती है, उनके लिए ये मसला बनता है। तो अगर आप ये इसम आप पढ़ना चाहते हैं तो आप पहले अपना ये इसम जो है किसी हाफ़िज़ कुरान से या कारी कुरान से या आलिम दीन से या अपनी मस्जिद के इमाम से इसको आप दुरुस्त करवा लें, उसके बाद फिर आपने इसको पढ़ना है। तो ये इसमें है, ये इसम या गयासु है। अब इसकी हम आते हैं फजीलत और इसके मालूमात के लिए। तो ये अल्लाह ताला का नाम है, लेकिन अस्माउल हुस्ना जो आम तौर पर कुरान मजीद फुरकान हमीद के एक साइड पर लिखे होते हैं, या इसके अलावा जो इसमें आज़म की बुक्स हैं उनमें मैंने देखा है, इसको ढूंढा है, लेकिन वहाँ पे इसमें या गयासु शामिल नहीं किया गया। अल्लाह ताला का कोई एक नाम तो है नहीं, हज़ारों अल्लाह ताला के नाम हैं। तो वहाँ पे तो सिर्फ जो है 100 नाम अल्लाह ताला का लिखा गया है, उनमें इसको शामिल नहीं किया गया। तो ये इसम जो है ये बहुत पावरफुल है और अहादीस मुबारका से भी इसकी जो दुआएं हैं वो साबित हैं, जैसे कि या हय्यु या क़य्यूमु बिरहमतिका अस्तगीसु। ये अस्तगीसु जो है ये भी या गयासु ही से है, या गयासु से ही अस्तगीसु भी है कि गैस ये गौस से है। अब जो हमारे जो अहले सुन्नत वल जमात हैं वो हुज़ूर शेख अब्दुल कादिर जिलानी, महबूब सुबहानी, गौस जिलानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु आपको मानते हैं। तो गौस जिलानी, गौसुल आज़म, गौस पाक या अक्सर कहते हैं। तो ये जो गौस है ये गयास से है। तो ये गौस सबसे पहले अल्लाह ताला की ज़ात है। गौस का माना होता है फरियाद को पहुँचने वाला, कि जो अपने मकाम को, अपने मर्तबे को, अपनी मुराद को पहुँच गया वो गौस बन गया। जो अपनी मुराद को पहुँच गया वो गौस बन गया। और जो गयास है वो फरियाद को पूरा करने वाला है, मुराद पर पहुँचाने वाला है, और हम जो हैं हम पहुँचने वाले हैं। इसलिए इसमें पाक की बहुत ज़्यादा बरक़ात है और बहुत सारी दुआओं में इसको इस्तेमाल किया गया है। बहुत सारी इसको लोगों ने अल्लाह ताला की बारगाह में मुनाजात करते हुए इस इसम को इस्तेमाल किया है। बल्कि जब मैं इस इसम को पढ़ रहा था, इसके लिए मैं सर्च कर रहा था, तो बहुत सारे मुझे कुछ एक दो शार भी मिले हैं, वो भी आपके साथ शेयर कर दूंगा कि जिनमें इस नाम के साथ अल्लाह ताला की बारगाह में अर्ज़ की गई है। और एक बहुत पुरानी तस्वीर मौसूल हुई है जो कि मुगलिया ख़ानदान के दौर की लग रही है। तो उन्होंने भी वहाँ पे एक जो शेर है उसमें या गयासु को इस्तेमाल किया है और अल्लाह ताला से इस इसम के साथ बरकत की दुआ मांगी है। तो या गयासु या गयासी, इसको दोनों तरह ही पढ़ा जा सकता है। तो इसम बहुत कमाल है। इस इसम का कमाल ये है, इसके वजीफ़े का कमाल ये है, और इस इसम की बरक़ात ये है कि ये इसम हर वजीफ़े में कामयाब करता है। आपने कोई वजीफ़ा किया है या आप कोई वजीफ़ा कर रहे हैं या आप कोई वजीफ़ा करना चाहते हैं,
تو جو آپ نے وظیفہ کر لیا ہے یہ اس میں بھی آپ کو کامیاب کرے گا، جو وظیفہ آپ کر رہے ہیں یہ اس میں بھی آپ کو کامیاب کرے گا، جو وظیفہ آپ کرنا چاہتے ہیں یہ آپ کو اس میں بھی کامیاب کرے گا۔ اگر آپ نے کوئی وظیفہ کیا ہے لیکن آپ اس میں ناکام ہو گئے ہیں تو یہ آپ کی کمی کو پورا کر کے اس وظیفے کو مکمل کرے گا۔ اگر آپ کوئی وظیفہ کر رہے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ یہ وظیفہ آپ کا مکمل نہیں ہوگا، تو آپ اس قسم کا ورد کرنا شروع کر دیں، اس کی برکت سے آپ کے اس وظیفے میں جو آپ کر رہے ہیں اس میں آپ کو کامیابی ہوگی۔ اگر آپ کوئی کرنا چاہتے ہیں، یعنی کہ یہ ایک ایسا اسم ہے جو کیے ہوئے وظیفے یعنی کہ جو ناکام کو بھی کامیاب کر دیتا ہے۔ جیسے کہتے ہیں نا کہ مردہ کو زندہ کر دینا، جو وظیفہ آپ کا ختم ہو چکا ہے، مردہ ہو چکا ہے، جس کا فیض بند ہو چکا ہے، آپ نے کوئی ایسا وظیفہ کیا ہوتا ہے، انسان کوئی ایسا وظیفہ کرتا ہے کہ جس کے اثرات اس کو نظر آنا شروع ہو جاتے ہیں، لیکن اس کے بعد اس سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے، کوئی گناہ ہو جاتا ہے، کوئی ایسا کام ہو جاتا ہے کہ جو اس وظیفے کے برعکس ہوتا ہے اور اس کا جو فیض ہے وہ رک جاتا ہے، تو یہ اس میں بھی آپ کو کامیاب کرے گا۔ جو وظیفہ آپ کا رک گیا ہے، جس وظیفے میں آپ ناکام ہو گئے ہیں، یہ آپ کو اس وظیفے میں بھی کامیاب کرے گا۔ تو آپ اس اسم کو لازم پکڑیں اور اس کو پڑھنا شروع کریں۔ آپ اپنی مرضی سے بھی اس کو پڑھ سکتے ہیں اور ہمارے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق بھی اس کو آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اس اسم کے جو اعداد ہیں یا غیاث کے 511 ہیں، تو آپ اس کو کم از کم 511 مرتبہ پڑھیں۔ لیکن ایک اور دعا بھی ہے جو اسی اسم کے ساتھ خاص ہے، جس کو شمع شبستان رضا میں بیان کیا گیا ہے۔ لیکن ایک تو یہ ہے کہ لوگ اس کو پڑھتے نہیں ہیں، لوگ اس کو سمجھتے نہیں ہیں۔ بہت سارے لوگوں نے اس کو پڑھا ہوگا لیکن انہوں نے اس پر توجہ نہیں کی ہوگی، اور اس کتاب میں جو سب سے زیادہ مجھے کمی نظر آئی ہے، اب کمی آپ کو غصہ آئے گا، مجھ میں اتنی بڑی کتاب ہے یہ کمی کہہ رہا ہے، وہ یہ ہے کہ جو الفاظ ہیں ان کے لکھنے میں غلطیاں ہیں، کہ جو آیات ہیں وہ غلط لکھی ہوئی ہیں، دعائیں ہیں ان میں غلطی کی گئی ہے۔ بلکہ اس دعا کو تقریباً مجھے اب صحیح یاد تو نہیں، لیکن آج سے 15 سال پہلے یہ دعا میں نے یاد کی ہے۔ اب جو وہ پہلی کتاب جس سے میں نے یاد کی تھی اس میں اور طریقے سے لکھی ہوئی تھی، اب جو نئی آ رہی ہیں ان میں اور آ رہی ہیں۔ بلکہ اسی ہی دعا کو میں نے ابھی جو کتاب ہے اس میں 3 جگہ پہ مختلف جگہ پہ پڑھا ہے، تو تینوں جگہوں پہ جو الفاظ ہیں ان میں کچھ نہ کچھ ہیر پھیر ہے۔ یعنی کہ اس کتاب کے وظائف میں یا اس کے ورد و وظائف میں پڑھنے میں جو لوگ کامیاب نہیں ہو رہے یا جن لوگوں کو مسائل ہیں، سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ ان وظیفوں کے جو الفاظ ہیں زبر زیر میں غلطیاں ہیں، اور جب زبر زیر میں غلطی ہوتی ہے تو وظیفہ مکمل نہیں ہوتا، اس میں فائدہ حاصل نہیں ہوتا، بلکہ فائدے کے بجائے الٹا جو ہے وہ نقصان ہو جاتا ہے۔ تو اس لیے آپ کی خدمت میں یہ دعا پیش کر رہا ہوں۔ وہ دعا یہ ہے، بات تو بہت زیادہ ہو سکتی ہے لیکن میں اس کو مختصر کرتا ہوں۔ وہ یہ کہ یا غیاثی عند کل کربۃ و مجیبی عند کل دعوۃ و معاذی عند کل شدۃ و مونسی عند کل وحشۃ و رجائی حین تنقطع حیلتی یا غیاثی۔ اس کو آپ نے اس طرح پڑھنا ہے، تو یا غیاثو پڑھیں گے تو 511 ہے، اگر ہم یا غیاثی پڑھتے ہیں تو 521 ہو جائے گے، جو یا ہے اس کا جس میں عدد ہے وہ اس میں ایڈ ہو جائے گا۔ تو اس لیے آپ نے اس دعا کو آپ یاد کر لیں، اپنے پاس لکھ لیں۔ اکیلا یا غیاث کو بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ یا غیاث المستغیثین اغثنی، یہ بھی وظیفہ ہے، یا غیاث المستغیثین اغثنی۔ اس کے علاوہ اغثنی یا غیاث المستغیثین، یہ بھی وظیفہ ہے، اغثنی یا غیاث المستغیثین، یا غیاث المستغیثین اغثنی، یعنی کہ اغثنی آپ پہلے بھی لگا سکتے ہیں، بعد میں بھی آپ لگا سکتے ہیں، اور اتنا بھی آپ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ ایسے ہی ایک اور وظیفہ ہے کہ یا غیاث المستغیثین رحمتی، وہ میں نے جب سرچ کر رہا تھا تو وہاں مجھے یہ ملا ہے، تو لیکن مجھے اس میں یہ سمجھ رہا ہے کہ رحمتی کا جو معنی ہے وہ صحیح نہیں بنتا۔ رحمتی کا معنی ہوتا ہے میری رحمت، رحمتی میری رحمت۔ اب ہم نے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کرنی ہے کہ یا غیاث المستغیثین، اے پریشان حال لوگوں کی پریشانیوں کو دور کرنے والے،
میری پریشانی دور کر دے، اغثنی میری پریشانی دور کر دے۔ اگر ہم رحمتی کہتے ہیں اس کا معنی یہ کہ میری رحمت، تو اب یہاں پہ آپ نے ارحمنی آپ لگا سکتے ہیں کہ اے پریشان حال لوگوں کی پریشانیوں کو ختم کرنے والے، میرے اوپر اپنی رحمت نازل فرما دے۔ تو یہ بھی آپ وظیفہ کر سکتے ہیں، جو دعا میں نے آپ کو بتائی ہے وہ بھی آپ پڑھ سکتے ہیں۔ یا غیاسو اکیلا بھی آپ پڑھ سکتے ہیں، لیکن یہ بہت پیارا وظیفہ ہے، بہت پاورفل وظیفہ ہے، بہت زیادہ اس کی برکات ہیں۔ جتنے آپ کے وظیفے کیے ہوئے ہیں، آپ کے وظائف کیے ہوئے ہیں یا آپ کر رہے ہیں، یہ تمام کو پاور دے گا، تمام کو مکمل کرے گا، ان کی کمیاں کوتاہیاں دور کرے گا۔ جن کا فیض بند ہو چکا ہے ان کا فیض جاری کرے گا، جن کے موکلات آپ سے دور جا چکے ہیں وہ آپ کے قریب آئیں گے۔ اگر آپ فقط اس کا وظیفہ کرتے ہیں تو اس کے ساتھ بھی آپ کی زندگی میں ایک نیا رنگ آ جائے گا۔ اس وظیفے کو آپ ضرور کریں۔ اب دنوں کی بات رہ گئی ہے تو آپ اس کو 7 دن بھی کر سکتے ہیں، 11 دن بھی کر سکتے ہیں، 21 دن بھی کر سکتے ہیں، اور آپ اس کو 41 دن بھی کر سکتے ہیں، اور اس کو آپ تا عمر بھی جاری رکھ سکتے ہیں۔ لیکن اگر آپ کچھ بھی نہیں کر سکتے تو یہ جو دعا میں نے آپ کو بتائی ہے اس کو آپ کم از کم روزانہ 7 مرتبہ پڑھتے رہیں۔ انشاءاللہ اس کا جو فیض ہے وہ آپ کو ملے گا، اور آپ کو پتہ چلے گا کوئی ایسی دعا ہے کہ جس کو میں نے پڑھنا شروع کیا ہے، جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے مجھ پر کیسے کرم فرمایا ہے۔